السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا ومن ذريتنا امه مسلمه لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب ربنا وصفي رسولا منهم يتلو عليهم ما ياتيك ويعلمهم الكتاب والحكمه ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم سورة بقرة آيات 129-130 جزاك الله Translation Assalamu alaikum, Piyari Hazur. And so. Talawat, chapter 2, verse 129 to 130. Verse 129 Our Lord, make us submissive to Thee, and make of our offspring a people submissive to Thee, and show us our ways of worship, and turn to us with mercy, for Thou art of returning with compassion and merciful. Verse 130. And our Lord, raise up among them a messenger from among themselves, who may recite to them the, Thy signs and teach them the Book and wisdom, and may purify them. Surely, Thou art the Mighty, the Wise. jazakallah This. Assalamualaikum, pyare Hazur. Assalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala, ala Muhammadin. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أن أنا ابن مالك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أكرموا أولادكم wa as adabahum ibn majah translation Assalamualaikum, alaikum Azur. So. hadith narrated by hazrat anas bin malik may allah be pleased with him said the prophet of allah sallallahu alaihi wasallam respect your children and cultivate in them the best of manners ibn majah so. so. السلام علیکم پیارے حضور نسا. ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے چل نہیں سکتی کسی کی কাজাকে সামনে ছোড়ি হি তুঝে দুনিয় ফ হর কই মজব حکم خدا کے سامنے چاہیے نفرت بدی سے اور نی سے پیار ایک دن جانا ہے تجھ کو بھی خدا کے سامنے راستی کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے بھلا قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے جی ملفوظات اکان سفیر بصیر مائکرو فون نیچے کر لو اوپر سے اوپر سے اوپر سے, اوپر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم ملفوظات حضرت مود علیہ السلام جل سات صفحہ ایک سو پچانوے انسان جب اللہ تعالیٰ کا ہو جاتا ہے اور ساری راحت اور لذت اللہ تعالیٰ ہی کی رضا میں پاتا ہے تو کچھ شک نہیں دنیا بھی اس کے پاس آ جاتی ہے مگر راحت کے طریق اور ہو جائیں گے وہ دنیا اور اس کی راحتوں میں کوئی لذت اور راحت نہیں پاتا اسی طرح پرمبیا اور رولیا کے قدموں پر دنیا کو لا کر ڈال دیا گیا ہے مگر ان کو دنیا کا کوئی مزہ نہیں آیا کیونکہ ان کا رخ اور طرف تھا یہی قانون قدرت ہے جب انسان دنیا کی لذت چاہتا ہے تو وہ لذت اسے نہیں ملتی لیکن جب خدا تعالیٰ میں فنا ہو کر دنیا کی لذت کو چھوڑتا ہے اور اس کی آرزو اور خواہش باقی نہیں رہتی تو دنیا ملتی ہے مگر اس کی لذت باقی نہیں رہتی یہ ایک مستحق اصول ہے اس کو بولنا نہیں چاہیے خدا یابی کے ساتھ دنیا یابی وابستہ ہے خدا تعالی بار بار فرماتا ہے کہ جو تقوی اختیار کرے گا اسے تمام مشکلات سے نجات ملے گی اور ایسے طور پر اسے رزق دے گا کہ اسے علم بھی نہ ہوگا یہ کس قدر برکت اور نعمت ہے کہ ہر قسم کی تنگی اور مشکل سے آدمی نجات پا جاوے اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق کا کفیل ہو لیکن یہ بات جیسا کہ خود اس نے فرمایا تقویٰ کے ساتھ وہ بستا ہے اور کوئی امر اس کے ساتھ نہیں بتایا کہ دنیاوی مکرو فریب سے یہ باتیں حاصل ہوں گی اللہ تعالیٰ کی بندوں کی علامات میں سے یہ بھی ایک علامت ہے کہ وہ دنیا سے تب ہی نفرت کرتے ہیں پس جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہو جاوے اور دنیا اور آخرت کی راحت اسے مل جاوے وہ یہ رائے اختیار کرے اگر اس راہ کو تو چھوڑتا ہے اور, اور راہ اختیار کرتا ہے تو پھر تکڑے مار کر دیکھ لے کہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا بہت سے لوگ ہوں گے جن کو نصیحت بری لگے گی اور وہ ہنسی کریں گے لیکن وہ یاد رکھیں کہ آخر ایک وقت آ جائے گا کہ وہ ان باتوں کی حقیقت کو سمجھیں گے اور پھر بول اٹھیں گے کہ افسوس ہم نے یوں ہی عمر ضائع کی لیکن اس وقت کا افسوس کچھ کام نہ دے گا اصل موقع ہاتھ سے نکل جائے گا اور پیگا میں موت آ جائے گا ذکل بتاؤ اس کا خلاصہ اس کی سمجھی بتا سکتا ہے جس نے بیان بتایا بڑے بڑے ہو سارے ہوں یہ تم تم السلام علیکم حضور اس کا خلاصہ یہی ہے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ کو طرف جاؤ گے اللہ تعالیٰ کو پانے کی کوشش کرو گے تمہیں دنیا بھی ملے گی اور انبیاء اور اولیاء کے ساتھ پہلے یہی ہوتا رہا ہے اور لیکن اللہ بھی ملے گا اور دین بھی ملے گا اور اللہ کے ملنے سے ہی دنیا ملے گی لیکن اس کے بعد پھر تمہیں دنیا کی لذت نہیں رہے گی تمہیں اس کی دنیا میں کوئی ہو اور دنیا دار جو ہیں وہ دنیا کے پیچھے جاتے ہیں اور پھر ان کو, ان کو, ان کو آخر میں دنیا سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے جی. ہیں اس جی. سے وہ کچھ نہیں ملتا ہے میں خدا ہی ملا نہ وہ سال سنا ہاں اگلا مصرا بھی آتا ہے تمہیں کیا ہے نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے ہاں کہاں سے آئے میں رب سے کب آئے تھے ڈیڑھ سال ہو گیا ڈیڑھ سال ہو گیا جی اب کے پڑھ رہے ہو ابھی شروع کرنی ہے دوبارہ پڑھائی بیچولرز کمپلیٹ کر لی میں نے کیا کیا یہاں بیچولرز کمپلیٹ کیا ہے کمپیوٹر سائنس میں اچھا ٹھیک وہاں سے کیا کر کے آئے تھے میں وہاں بیچولرز کیا تھا یہاں پہ ایگزامٹیشن جو سی ملی تھی اس کے بعد بیچلرس کمپلیٹ کیا ہے کیا یہاں کیا اسٹوڈنٹ ویزے پہ آئے تھے جی اسٹوڈنٹ پہ آئے تھے ماما بھی آئی ہیں نہیں اکیلے آئے تھے جی اکیلے آئے تھے جی پھر پاس ہو گیا جی الحمد للہ اچھا وہاں رواں کون سے اسکول میں پڑھتے تھے آ, میں پہلے مدرسۃ الحفظ میں تھا حفظ کیا تھا قرآن حفظ اللہ حفظ سے کتنی عمر میں آ, میں تیرہ سال کا تھا جی با, ساڑھے بارہ کا کت تھا تین سال لگایا تھا ساڑھے تین سال اچھا تو وہاں لوگ تو ڈیڑھ ڈیڑھ سال میں بھی کر رہے ہیں چھ بلکہ دس مہینے میں بھی کر رہے ہیں جی اس ٹائم چار سال تھا معیار ہمارا چلو بیٹھو وہ لوگ جو اپنی پڑھائی مکمل کر چکے ہیں ہاتھ کھڑا کریں پڑھائی کمپلیٹ کر لی اس نے بیچلرس کرنا تھا کر لیا پھر اب کیا کر رہے ہیں وقف نوز کیسے ہو؟ لکھا ہے کہ ہم نے پڑھائی مکمل کر لی ہے اب ہمیں تیار ہیں جماعت خدمت کے لیے لکھا ہے کس کو لکھا ہے مجھے لکھا پھر میں نے کیا جواب دیا ٹھیک ہے جو اور کون ہے اور کون ہے جس نے کمپلیٹ کر لی پڑھائی ہاں جی کیا کر رہے ہیں مائکرو فون لے لو کپڑے اے سی سی کوالیفائڈ اور اے سی سی کر لی ہے جی الحمد للہ اچھا اور آسٹریلیا میں تو اے سی سی کا اتنا اسکوپ نہیں ہے مطلب اس کی بیس پہ آپ کو کوئی ایگزمشنس نہیں ملتی ہیں یہاں کی اکاؤنٹنسی تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے کب آئے تھے یہاں حضور ایک سال ہوئے اچھا پھر اسٹوڈنٹ ویزا لے کے آئے تھے جی حضور پھر اب پی آر لے لیا جی حضور پیرنٹس کہاں ہیں پاکستان میں حضور اکیلے یہاں رہتے ہو جی حضور کس کے پاس اپنا اپارٹمنٹ ہے کھانا کون پکاتا ہے خود پکاتا ہوں حضور آپ اتنا ماشاءاللہ اللہ اچھا پکاتا ہے صحت اچھی ہے الحمد للہ سر ایسے حضور یہاں پہ میں نے ابھی بی ڈی ایس سٹارٹ کیا اچھا جی آپ سے ملاقات میں میں نے آپ کو بتایا تھا ٹھیک ہے پی ڈی ایس پڑھ لو مل گیا داخلہ جی مکمل کر کے بتانا اور کون تھا میرا نام مسلم احمد شہزاد ہے اور کیونکہ میں نے بیچلر ابھی کمپلیٹ نہیں کیا لیکن مجھے یونیورسٹی نے پوسٹ گریجویشن میں ایڈمیشن دے دیا تھا بیس اپونس چیز کا آرٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اندر

میں ہر وقت تیار ہوں سر یہاں پہ بھی جب کوئی کوئی کام کبھی میں نے وقف کا مطلب مستقل وقت کام شام نہیں ہوتا کام چھوڑ کے آ جاؤ یہاں کہ مجھے جہاں بھیجنا بھیج دیں یہ وقف ہے حضور کہیں گے میں وقف نو جو ہے یہ نہیں ہے کہ یہیں رہ کے آسٹریلیا میں رہ کے کام کرنا ہے یہ ہے کہ میں وقف پڑھائی مکمل کر لی اور مجھے جہاں اپنے بھیجنا بھیج دیں یہ وقف ہے سمجھ آئی ہاں تم نے ہاتھ کھڑا کیا تھا کیا کہتے ہو مائکروفون لو السلام علیکم بائزو میرا نام ہے حور میں میرا یہ سوال ہے آپ جمعہ کتا کتے ہو ہاں جی خود تیار کرتا ہوں اللہ کے فضل سے جاکم اللہ حوالے بھی خود ہی نکالتا ہوں اگر ضرورت ہو کوئی ریفرنس نکالنے کی پرنٹ کرانے کی تو مدد لے لیتا ہوں اپنے دفتر والوں سے کہ اس کتاب میں سے فلان پیج میں سے فلان ریفرنس نکال کے مجھے دے دو ٹھیک ہے اور فواد منیر میرا نام ہے ربا سے ہوں اور میں نے پوچھنا تھا کہ اگر کوئی واقعہ ربا سے پانچ مہینے پہلے

کیونکہ وہ سٹی سینٹر کے بیچ میں ہے تو ایک بندہ سے آپ میرے خیال سے دن میں تین چار دفعہ تو دیکھ ہی لیتے ہو اس کو اچھا اچھا اور آ, تو میں نے پوچھنا تھا کہ اگر ہم کوئی وقف نہ پی ایس ٹی کرے हुँ. تو وہ اپنی فیلڈ میں کام کرنے کے ساتھ ساتھ جماعت کی خدمت کر سکتا ہے یا نہیں پی ایچ ڈی کرے پھر بتائے پھر ہماری مرضی ہے کہ تمہیں فیلڈ میں کام کروائیں یا جہاں مرضی لگائے ہوں ٹھیک ہے تم وقفے نہ ہو وقفے زندگی, وقفے نو کا مطلب وقفے زندگی ہاں جی جب وقفے نو پڑھائی مکمل کر لیتا ہے جی تو یا تو وہ وقف رہے گا جی ہاں یا زندگی وقف کرے گا یا وقف چھوڑ دے گا پھر اس کا ٹائٹل وقف نو ختم ہو جائے گا جی دو ہی باتیں ہوں گی پڑھائی ہاں مکمل کر کے اپنے آپ کو پیش کرو جب جماعت تمہیں لے لے گی کسی کام پہ لگا دے گی یا یہ کہہ دے گی کہ تم فلاں کام کرو تو اس وقت تک تم اپنے کام پہ لے لے گی تو وقف زندگی ہو جاؤ گے کہہ دے گی کوئی اپنا کام کرو تو وقف نو کے ساتھ اپنے کام کی تمہیں اجازت ملے گی اور اگر اپنے طور پہ کر لو گے تو پھر وقف نو سے فارغ ہو جاؤ گے ٹھیک حضور میرا ایک سوال تھا uh, حضور فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹس میں جن مینیو میں اگر بیکن اور پگ میٹ ہوتا ہے تو وہاں پہ کافی چانسیز ہوتے ہیں کنٹیمنیشن کے فار انسٹینس جو بناتے ہیں ٹھیک ہے کہاں چانسز ہوتے ہیں صرف یہی نہیں ہے بیکن ہوتا ہے بعض جگہ لاڈ بھی استعمال ہوتی ہے بعض جگہ وہ ڈریسنگ میں وائن بھی استعمال کر لیتے ہیں ٹھیک ہے کھانوں میں فاسٹ فوڈ کے علاوہ بھی اور دوسرے یہ ہے کہ چاہے وہ نانڈوز ہو یا میکڈونلڈ ہو یا کوئی کسی کا برگر ہو جہاں وہ وہ اس کے ہیم ہیم کے برگر استعمال فرائی کر کے بنا رہے ہوتے ہیں وہیں وہ فش فرائی کرتے ہیں وہیں وہ چکن فرائی کر دیتے ہیں hein? تو اثر تو ہو جاتا ہے اس لیے پہلے ان سے پوچھ لیا کرو کہ ایک جگہ تو نہیں فرائی کر رہا ساری چیزیں ہیں اور بچنا زیادہ بہتر ہے اگر لاڈ پڑی ہوئی ہے کسی چیز میں یا بیکن ہے یا کچھ اس طرح کی کچھ ہے تو بہتر یہ کہ اوائڈ کیا جائے لیکن میں نے دیکھا ہے اگر ان کو کہا جائے کہ علیحدہ کرو تو علیحدہ بناتے بھی ہیں وہ ہاں میک ڈونلڈ میں کام کرنے کا موقع ملا تھا تو وہ جہاں پہ فرائی وغیرہ ہو رہے ہوتے ہیں اور جن ہاتھوں سے بن رہے ہوتے ہیں وہ ٹریز یوز ہو رہی ہوتے ہیں وہ سیمیلر ہی ہوتی ہیں مطلب اس میں وہ وہ تو ٹرے تو اسی طرح ہی ہے نا وہ صاف کرتی ہے اسی ٹرے میں لائے بیف اسی ٹرے میں لائے ہم اسی ٹرے میں لائے بیکن اور چکن اور فش ہے جی ٹھیک ہے نا اٹھ رہے ہیں تو جلو ہو گئی ٹھیک ہے اگر بہت بھوک لگی تو بسم اللہ پاٹر کھا اگر کوئی ایسی اس کیفیت نہیں ہے کہ مر رہے بھوکے تو پھر نہ کھاؤ بہتر یہی ہے اوائڈ کرو ہاں وہ کے اور کوئی دکان سامنے نظر ہی نہیں آئے گی پھر ہے السلام علیکم حضور hmm? uh, حضور میرا کوشچن تبلیغ سے متعلق ہے جو آسٹریلیا کی بڑی سٹیٹس ہیں جس میں وکٹوریا ہے یا نیو ساؤتھ ویلز ہے وہ تھوڑا دو قدم آگے ہیں ان چیزوں میں تبلیغ میں کوشش کر رہی ہیں زیادہ سے زیادہ پمپشن ڈسٹریبیوشن میں تو باقی جو چھوٹی کتنے کر چکی ہیں حضور وکٹوریا میں ہائیسٹ میرے ہیں وکٹوریا کی پاپولیشن کیا ہے سوری سور نہیں پتہ کیا نام ہے اس شہر کا ہاں یہاں جہاں ہم بیٹھے ہیں میلبرن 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 کی پاپولیشن کیا ہے ٹوٹل میٹروپولیٹن ایریا جو ہے Sorry, sir. نہیں پتا سر nee, دو لاکھ ہوگی زیادہ فور ملین فور ملین میلبرن وکٹوریا کی پاپولیشن کیا میلبرن کی وکٹوریا کی میلبرن کی کتنی ہے ففٹی پرسینٹ چلو دو ملین ہو گئی دو ملین میں سے بیس لاکھ ہوئے نا جی سر تو دو لاکھ کو پمفلیٹ تقسیم کر دیے نہیں سر ابھی میکسمم اس ایئر کے جو گئے ہیں وہ ففٹین تھاؤزینڈ سم تھنگ ہے ففٹین تھاؤزینڈ سیون ہنڈریڈ تو یہاں تم لوگ کافی ہو چھوٹے چھوٹے ملک جو ہیں وہاں بھی انہوں نے کئی لاکھوں میں کر دیے ہیں تو پمفلیٹ تقسیم کرنے چاہیے تاکہ جماعت کا اسلام کا یہ امیج کوئی قائم ہو جائے نا کہ یہ پیسفل مذہب ہے بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے ٹھیک ہے یا پتہ ہے تو مچھلے بنتے ہیں اس لیے کہ اس طرح کھلے عام نہیں پتہ جب ڈسٹریبیوٹ کرو گے تو کم از کم یہ چھوٹا سا اس شہر میں اگر ہاف ملین وکٹوریا کی دو ملین پاپولیشن ہے تو اس دو ملین کو تو ڈیڑھ دو سال میں میسیج دیا جا سکتا ہے کیونکہ اتنا زیادہ پھیلا تو نہیں ہوا سر بیسک کوشچن یہ تھا کہ جس طرح ارد گرد کی چھوٹی اسٹیٹس ہیں جس طرح تسمانی ہیں جہاں پہ تسمانیہ والے تسمانیہ میں کام کر رہے ہیں وہ بھی کریں گے انشاءاللہ جی یہ تو جو بیت ہوئی تھی اس سال یہ تسمانیہ انہیں کا تھا وہ وہ کہاں وہ بیت ہوئی تھی اس سال نئی نئی جو نئے جو ملک شامل ہوئے ہیں ہیں تو اس میں یہ اسی کا شامل ہوا تھا یہ جو اس سال دو ملک شامل ہوئے ہیں یہ تو ملک نہیں تو اس کی اسٹیٹ ہے ہیں دو دو جو ملک نہیں اس سال جو دو ملک شامل ہوئے وہ ہو, کون سے تھے ایں <سطارئی> ہاں? ریکا تھا ریکا اور دوسرا ہیں کون تھے لوگ ہیں اچھا ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہے تسمانیہ یہ آئی لینڈ ہے ان کا وہاں بھی آمدھی اب کافی ہیں میرا خیال ہے کوئی دس بیس گھر تو ہوں گے اب تو ہیں پانچ کہہ ہیں گے کتنا دیر لگتی ہے فیری میں یہاں سے جاتے ہیں جی حضور ہم سکس منتھس پہلے یہاں سے پانچ گودام کا ٹرپ لے کے گئے تھے اور ہم نے پورا دن وہاں پہ سپینڈ کیا تھا اور آلموسٹ ٹو تھاؤزینڈ پمپلیکٹ وہاں پہ میں پورا ڈینگیو لگا تھا جا کے وہاں رہو ایک ہفتہ اور جاؤ پھر ہر تین دن مہینے میں جاؤ تاکہ پروپر فالو اپ ہوتا رہے جی حضور ایک دفعہ جا کے سو گئے تو ان کو کیا پتہ لگنا ہے دو میں ختم ہو جائے گا تسمانیہ کی آبادی کتنی ہے کم ہے حضور کتنی ہے پچاس ہزار تقریباً کیونکہ اٹس ایج ولیج سو کم ہے ٹھیک ہے وہاں جاؤ ان سے ملو وہاں میں تو پہلے ہی کہا تھا کہ جو چھوٹے لوگ ہیں علاقے ہیں جو ریموٹ مطلب ہے کہ ذرا ناٹ ریموٹ ہے سچ لیکن کچھ نہ کچھ فاصلے پہ ہیں شہروں سے چھوٹے ٹاؤنز ہیں ان میں جاؤ تو وہاں تبلیغ کرو وہ لوگ سنتے زیادہ ہیں جی اور زیادہ انکلائنڈ ہیں مذہب کی طرف ٹھیک ہے جو بڑے شہر ہیں ان میں کم ذرا دنیا دار زیادہ ہیں جی تسمانیہ میں جانا چاہیے خدام کو لینا چاہیے یہ بعض علاقوں کے خدام نے جرمنی مسلم خدام نے کوئی ڈیڑھ ملین پاپلیٹ تقسیم کر دیا ٹھیک ہے وہاں جانا چاہیے اور اگر اسکیم بنائے سر خدا میں دیا اگر ان سے کہو جن کے پاس کرایہ نہیں اور وقت دے سکتے ہیں ان کو کرایہ دے کے بھیج دیں تو وہاں جا کے ہفتہ دس دن رہیں وقف عارضی کرو جی ٹھیک ہے تبلیغ کی بات ہو رہی تھی تو وہ ذہن میں آیا کہ جو انٹرنیٹ بلاگس جو ہم یوز کرتے ہیں یوٹیوب ہو گیا فیس بک اور ٹویٹر تو اس میں ہم ان کو کیا یوز کر سکتے ہیں اپنے پیغام کو پہنچانے کے لیے یہ ہے کہ فیس بک کے لیے الاسلام پہ ہے پروویژن وہاں سے کرو تبلیغ ٹھیک ہے اپنی بنا کے اپنی بنا کے پھر یاد صرف تبلیغ کے لیے استعمال کرنی ہے یا پھر خدا احمدیہ بنائے اور صرف تبلیغ کے لیے استعمال ہو یہ نہیں اس کے بعد اس فیس بک کو اپنے پرسنل استعمال کے لیے لے آؤ اور دوستیاں پیدا کرنے لگ جاؤ ادھر ادھر دائیں بائیں غلط قسم کے لوگوں سے یا لڑکیوں سے ٹھیک ہے صرف تبلیغ کے لیے استعمال ہو تو اور پھر جماعتی طور پہ کنٹرولڈ ہو پھر تو ٹھیک ہے ٹویٹر میں سارے استعمال کرتے ہیں میسج جاتے ہیں لوگ یہاں بیٹھے ہوتے ہیں خود پاس سن رہے ہوتے ہیں وہ یا کوئی ایڈریس ہوتا ہے تو ساتھ ساتھ ٹویٹ کرتے جاتے ہیں جلسے پہ بیٹھے ہوتے ہیں یو کے میں وہاں کرتے رہتے ہیں تو استعمال تو لوگ کرتے ہیں اگر جو صحیح استعمال کرنے والے ہیں میں نے یہ روکا تھا کہ غلط استعمال اس کا نہیں ہونا چاہیے اور غلط استعمال محسوس ہوتا ہے جب جو ہوش میں ہوں خدا ہم اچھی ملک پہنچے ہوں میچور ہوں وہ تو کر سکتے ہیں جو نوجوان لڑکے ابھی ٹین ایجر ہیں یا بڑے ہو رہے ہیں یہ گڑبڑیں پیدا کرتے ہیں پھر اپنے اپنے آپ کو بھی خراب کرتے ہیں اپنے فیوچر کو بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں اور ایک نئے مسئلے میں پڑ رہے ہوتے ہیں اس لیے اس سے بچنا چاہیے اگر ایک حد تک لمٹ کے اندر رہنا ہے پھر جائز ہے ادروائز نہیں مطلب جائز تو اتنا حرام تو نہیں ہے لیکن میں نے منع اس لیے کیا تھا کہ اپنے اخلاق خراب کرو گے تم لوگ اسی وقفین کو صرف مچور دماغ جو ہیں اور وہ بھی آرگنائز ہو گئے جماعتی نظام کے تحت اگر کرنا چاہیں تو ہو سکتے ہیں ٹھیک السلام علیکم حضور حضور میرا نام محمد سعد سلمان ہے اور حضور میرا سوال ہے یہ پمفلیٹ ڈسٹریبیوٹ کرنے کے بارے میں کہ اگر وکٹوریا میں وکٹوریا کی پاپولیشن دو ملین ہے اور ہم دو ملین پمفلیٹ اگر ہم ڈسٹریبیوٹ کریں فور ملین ہے وکٹوریا کی جی تو اگر فور ملین ہم ڈسٹریبیوٹ کریں تو اس ایک پمفلیٹ کی کاسٹ اگر ففٹی سینٹ ہے تو ہمیں ٹو ملین ڈالر سپینڈ کرنے پڑیں گے ان کو سارے ڈسٹریبیوٹ کرنے سینٹ کہاں سے آ گئی کاسٹ ہوائی باتیں نہ نہ کرو ہمارے ڈیڑھ ملین ایک جب تم پمفلیٹ تقسیم کرتے ہو پمفلیٹ بناتے ہو وہ زیادہ زیادہ چار پانچ سینٹ میں پرنٹ ہو جاتا ہے اگر بلک میں بنوا رہے ہوتے ہو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک ایک ڈالر میں دس سے بیس پمفلٹ آ جاتے ہیں یہ ایک سنگل لیفلیٹ کرنا ہے نا پمفلٹ کو بڑا تو نہیں کرنا صرف لیفلیٹ کرنا ہے میسج دینا ہے تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ ہم اس کے اتنی کاسٹ آتی ہے تو ہم اگر ٹویٹ کریں اور فیس بک پہ جائیں یا فلانچ کریں تو پھر ہم اس سے کم کاسٹ میں بہت زیادہ تبلیغ کر سکتے ہیں جی ضرور یہ بھی کہنا چاہتا ہوں اور یہ بھی میرا کویسچن ہے کہ نہیں اکثر دیکھا گیا جب پمفلیٹ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتے ہیں تو لوگ ان کو یہ کہ اس طرح تو پمفلیٹ ڈسٹریبیوٹ کرنا نہیں نہ جا کے ان کے لیٹر باکس میں ڈالنا ہے ان کو دینا ہے کہ پیس میسج ہے اس کو پڑھیں اگر کوئی پڑھ کے پھینکتا ہے ظاہر ہے پھینکنا ہی ہے اس نے پڑھ کے پھینک دیتا ہے کہ ان کو اس کو انٹر... جو انٹروڈکشن ہو جاتی ہے جماعت احمدیہ کی اس پہ ویب سائٹ بھی ہو اور ایڈریس ہو اس ویب سائٹ پہ چلا جائے یا تم لوگوں کی اور خدا احمدیہ کی ویب سائٹ ہے جماعت کی لوکل جماعت کی ویب سائٹ ہے اس کا بھی ایڈریس ہو تو جس کو انٹریسٹ ہوگا وہ جائے گا یہ تو نہیں ہو سکتا آج کل تو دنیا مذہب کو بھول رہی ہے ٹھیک ہے بہت بڑی آبادی نوجوانوں کی تو ایتھیسٹ ہو رہی ہے ٹھیک ہے اور بلکہ بڑے لوگ بھی کیونکہ خدا پہ یقین ہی رہا خدا کوئی یقین اس لیے نہیں رہا کہ عیسائیت نے یا دوسرے مذہبوں نے خدا کے ساتھ تعلق نہیں پیدا کروایا ان کا اسلام کا یہ دعویٰ ہے ہم کہتے ہیں کہ خدا سے تعلق پیدا ہو سکتا ہے اس لیے خدا پہ اس کسی کو مفلٹ تقسیم کرنے کا مذہب کا بارے میں دو گے تو ان کو کوئی فائدہ نہیں آج کل دنیا میں تلاش ہے امن کی پیار اور محبت کی پہلے یہ دو کہ کون امن ام پیس کیا چیز ہے اس میں کس طرح رہنا چاہیے ٹھیک ہے اور اس کو جب میسیج کو سمجھیں گے تو پھر وہ تمہاری ویب سائٹ پہ بھی جائیں گے اور آگے جس جو خدا کو نہیں مانتا اس کو اس سے کیا ورض کہ اسلام سچا مذہب ہے یا غلط جھوٹا مذہب ہے یا عیسائیت کے مقابلے میں اسلام بہتر ہے یا دوسرے مذہبوں کے میں اسلام بہتر ہے تبلیغ اس طرح نہیں کرنی میں نے تو یہ کہا تھا صرف ایک پیس میسج بھیجنا ہے

اس لیے جو اس, اس کو چاہیے وہ کہتا ہے کہ آج کل دنیا میں پیار اور محبت چاہیے اچھے اخلاق چاہیے ہیں جی. اس بارے میں مجھے کچھ بتاؤ تو آپ اپنے پمفلیٹ صرف یہ دیں یہ میں کئی دفعہ مثال بھی دے چکا ہوں کہ مثلا ایک ایتھیسٹ تھا بیلجیم میں اوریجنل تھی اس کی انجونیشین وہ پچاس ساٹھ سال سے وہاں رہ رہا تھا بابا اور لیکن اچھا الرٹ تھا ہر لحاظ سے اس کے بحث یہی ہو رہی تھی کہ خدا ہے کہ نہیں آخر ہمارے مشنری سے بحث کرنے کے بعد یہ یقین ہو گیا خدا ہے تو اس نے کہا اب تم نے مجھے یقین دلوا دیا اس کی بیلجین بیوی تھی اور وہ عیسائی تھی تو وہ کہتا ہے کہ مجھے خدا پہ تم نے یقین دلوا دیا اس لیے اب میں کسی مذہب کو ماننا ہے میں نے جی اور مذہب سارے الگ ہی طرح سے آئے نا جی تو کیونکہ تم نے یقین دلوایا اس لیے میں احمدی مسلمان ہوتا ہوں اس لیے یہ بات نہیں ہے کہ جی ہم نے مذہب کی تبلیغ کرنی ہے میں نے کہا ہے پہلا پہلا پمفلٹ جو ہمارا مذہب پہ نہیں ہونا چاہیے پہلا پمفلٹ یہ ہونا چاہیے کہ اس وقت کی ضرورت کیا ہے peace. Peace. جو بھی ضرورت اس وہاں کی جو سچویشن پریویل کر رہی ہے اس کے مطابق کیا ضرورت ہے yeah. پھر اگلا ہو کہ پیس کون دیتا ہے مذہب دیتا ہے کہ نہیں دیتا اٹریکٹیو قسم کے ٹائٹل بنا کے پمفلیٹس کے پھر دیے جائیں لوگ پڑھتے ہیں پھر یہ ہے کہ مذہب دیتا ہے تو مذہب خدا کی طرف سے آتا ہے خدا ہے کہ نہیں تو میں نے یہ کہا تھا کہ ایک پمفلیٹ کے بعد دوسرا دوسرے کے بعد تیسرا مختلف سٹیجز میں مختلف لوگوں کی جو خیالات ہیں اور جو نظریات ہیں اس کے مطابق آپ پمفلیٹ بنائیں اور تقسیم کریں پہلا سٹیپ پہ صرف پیس کی سچویشن جو ہے دنیا میں خراب ہو رہا ہے اس پہ دوسرے میں مذہب پہ پھر خدا پہ پھر اسلام سچا مذہب ہے کہ نہیں تو اس طرح اگر آپ جائیں گے نا سٹیپ میں تو دو تین سال میں ایک آپ اس کو قائل کر رہے ہوں گے وہ ایک دن میں ایک اوور نائٹ انقلاب نہیں آیا کرتے نہ بدلا جا سکتا ہے ایتھیس نے کیا کہا आ, حضور ایتھیس کا یہی کوئیسن تھا کہ, کہ اگر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اگر خدا خود بخود بن گیا ہے ٹھیک ہے خدا کا بنانے والا کوئی نہیں ہے ٹھیک ہے تو یہ ایگزسٹنس تو خدا کے نیچے آتی ہے سپریم پاور اگر گاڈ ہے اگر وہ خود بخود بن سکتی ہے تو یہ ایگزسٹنس سپریم نہیں ہے تو پھر یہ کیوں نہیں خود بن سکتی تو وہ کہہ رہا تھا کہ اگر آپ لوگ آپ بے شک آپ تھی اس ٹائم آپ ایمان لاتے ہیں کہ خدا ہے لیکن مطلب کہ ویری سٹارٹ آپ بھی یہ مانتے ہیں کہ چیزیں خود بخود بن جاتی ہیں ٹھیک ہے خود بخود کس طرح بن جاتی ہیں ہم نے کب کہا ہے خود بخود بن جاتی ہیں ہم تو کہتے ہیں اس کو بنانے والا ہے خدا ہے جی اگر ایک چیز بنتی ہے اس کو کسی نے بنایا خود بخود کہاں سے بن گئی کون کہتا ہے نہیں اس کو یہ سوال خدا سوال یہ اس نے بنایا اب مان لیا خدا کو بھی کسی نے بنایا اس خدا کو بنانے والا کون ہے وہ بھی تو کوئی چیز ہونی چاہیے نا پھر اس سے اوپر کوئی سپریم چیز ہونی چاہیے جو بھی فائنل سپریم چیز ہے جس نے کسی کو بنایا وہ ہمارا خدا ہے سوال یہ اگر اسی طرح چلنا ہے تو اسے کہو ٹھیک ہے بنایا مان لیا تمہاری بات مان لی ہم نے کہ یہ ہر چیز کو بنانے والی کوئی چیز ہے دنیا میں اس لیے ہی نہیں بن جاتی خود بخود نہیں بن جاتی یہ جو ہوومن لائف ہے اس میں بننے میں بھی اربوں خربوں سال جو لگے تھے بلینز آف ایئرز وہ ایک ویجیٹیشن سے شروع ہوا پھر بیکٹیریا بنا پھر پہلے آگ تھی پھر ٹھنڈی ہوئی پھر پانی سے زندگی آئی جی. تو ایک, ایک پروسیس ہے پھر ڈارون نے اپنی تھیوری دے دی گو ہم ایولوشن کی تھیوری کو مانتے ہیں لیکن ڈارون کی تھیوری کو نہیں مانتے کہ کیڑے سے انسان بن گیا یا بیٹل سے انسان بن گیا جس طرح آج کل کہہ دیتے ہیں ٹھیک ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کوئی ہر چیز بنانے والی ایک چیز ہے نا yeah. کہیں جا کے رکو گے نا ہیں yeah. جہاں جا کے رکو گے وہ خدا ہے نمبر ایک دوسرے یہ کہ کتاب ایک عام لی مین کے لیے بھی اور پڑھے لکھے کہ خدا کتاب ہے بشیر احمد صاحب کی ہمارا خدا اس کی ٹرانسلیشن انگلش میں بھی ہو چکی ہے اور گاڈ کے نام سے پچھلے سال میں نے کروائی تھی ٹھیک ہے وہ منگوائیں وہ سارے پڑھیں وقف نو ضرور ٹھیک ہے اور اس کو پڑھنے سے کم از کم ایک آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کیا تصور ہے خدا کا ٹھیک ہے اور اس طرح ان کو جواب دیا جا سکتے ہیں دوسرے یہ کہ اگر آپ کا خدا سے تعلق ہے دعا کرتے ہیں دعا کی قبولیت ہے آپ کو پتہ نا خدا ہے اسے کو نہیں میں نے نا اسے کو میں نے دعا کی اپنے خدا سے اور میری دعا اتنی منظور ہوئی ایک لڑکی تھی ایسی اس نے ہماری کسی سے سوال کیا کہ جی میں ایسی ہوں میں تو نہیں سمجھتی خدا ہے تو سر نے بڑا اچھا جواب دیا اس کو کہ انہوں نے کہا اچھا اس کے تو ماحول کے مطابق اللہ میں جواب سے جھا جاتا ہے کہ تم بتاؤ یہ کہ تم نے ایک سفر پہ آئی ہوئی ہو یونیورسٹی میں واپس جا کے تمہارے پیپر ہے واپس جا رہی ہو اسٹک ہو گئی ہو یا سمندر میں طوفان آ گیا ہے فیری نہیں چل رہی تم نے فرانس پہنچنا ہے یو کے سے یا کہیں جانا ہے تو اور بڑی ڈسپریٹ ہو تو کیا کرو گی ہیں انہوں نے کہا جی ہوپ رکھوں گی کس اس نے نے پوچھا ٹھیک ہے ہوپ ہے نا تمہیں وہ کس سے ہوپ ہے تو جس سے تمہیں ہوپ جس کو تم ہوپ کہتی وہی خدا ہے جس کو ہم کہتے ہیں خدا تو کہتی ہے اچھا پھر میں سوچوں گی اس بارے میں تو آدمی مختلف سوالات مختلف جنوں میں آتے ہیں ایک تو یہ پڑھو دوسرے واقفین نو جو میچور ہو چکے ہیں سیکنڈری اسکول میں جانے لگ گئے ہیں اور اوپر کے لیول کے اپنی چھٹیوں میں انٹروڈکشن ٹو دی اسٹڈی آف دا ہولی قرآن اور فلسفی آف ٹیچنگز آف اسلام اسلامی اصول کی فلسفی آور گاڈ یہ کتاب پڑھو اس میں ثبوت دیے ہوئے ہیں کس طرح کس طرح خدا ہے ایگزسٹینس آف گاڈ پہ سوال دیے ہوئے ہیں اور وہ جو تمہارا ایک مشہور کتاب میں لکھتا رہتا ہے امریکن رچرڈ ڈاکنس رچرڈ ڈاکنس نام ہے نا اس کا ہیں ڈلیجن آف گاڈ جس نے کتاب لکھی ہے رچرڈ ڈاکنس ہے بڑی موٹی کتاب لی اس کو ہم نے بھیجا کہ تم پڑھو کہتے ہیں خدا نہیں ہم کہتے ہیں خدا ہے تو ڈبیٹ بات کرو ڈبیٹ کرو اس نے کہا میں تم لوگوں سے بات نہیں کرنی اگر کوئی دلیل ہو تو پھر بات کو نہیں کرنی ایک تو اپنا تعلق اللہ سے پیدا کریں نوازوں پہ یقین رکھیں دعاؤں پہ یقین رکھیں دعائیں قبول ہوتی ہیں پتہ ہونا چاہیے آپ کو تجربہ ہونا چاہیے پھر یہ علم بڑھائیں اسلامی اسول کی فلاسفی پڑھیں انٹروڈکشن ٹو دی اسٹڈی آف دا ہولی قرآن پڑھیں ہیں اور اسی طرح شریف الراب کی جو کتاب ہے اس میں آخری پانچواں چھٹواں چیپٹر جو ہے اس میں بھی کو بہت ساری باتیں مل جاتی ہیں وہ پڑھے نو کو اپنا علم بھی بڑھانا چاہیے اور حضور میرا ایک یہ تھا کہ ہم تو, تو اس, لیے بر... اس لیے اس لیے اسی اس کو منہ بند کرنے کے لیے جب تک آپ کو اپنا پریکٹیکل تجربہ نہیں ہوگا نہیں کر سکتے ٹھیک ہے اور دوسرے دلیل دیں دلیل سے مان بھی جاتے ہیں جاتے ہیں جو جو زیادہ ہی ریجڈ قسم کے لوگ نہیں ہیں وہ مان لیتے ہیں عقل جن میں اور گاڈ کتاب پڑھو اس میں بہت ساری تمہیں دلیل کا پیٹرن پتہ لگ جائے کس طرح ہم نے آگو کرنا ہے اور حضور میرا یہ سوال تھا کہ جس طرح ہم یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں اور یونیورسٹی میں ایک سوسائٹی ہے اسلامک سوسائٹی تو کیا ہم بھی اس طرح کوئی اپنی سوسائٹی میں بنا سکتے ہیں کمال یہ ہے کہ میں وہ اتنے عرصے سے دنیا میں شور مچا ہوا ہے ہیں اور میری ایم دیا اسٹوڈنٹ ایسوسیشن کے اسٹوڈنٹ سے میٹنگ ہوتی ہے جرمنی کا ایم ٹی اے پہ آ جاتا ہے ذکر رپورٹوں میں آ جاتا ہے یو کے میں امیرکا میں گیا ہوں وہاں میٹنگیں ہوئیں اور ایم ٹی اے پہ دکھائی گئیں ایم دیا مسلم اسٹوڈنٹ ایسوسیشن ہم نے ایک بنائی ہوئی ہے یونیورسٹیوں میں ہر یونیورسٹی کی اپنی بھی ہے اور ہر ایک ریلیجن کا اور شہر کا ایک اپنا چیپٹر بھی ہے جو کنٹرولڈ ہے قدام الحمدیہ میں موت میں امور طلباء ہے اس کے لیے وہ اس کے تحت یہ اسوسیشن ہونی چاہیے جو سیکٹری تعلیم کو بھی اس کو اوور سی کرنا چاہیے کہ کس طرح کس طرح کام کر رہی ہے ٹھیک ہے تو احمدیہ مسلم سٹوڈنٹ اسوسیشن یوکے میں تو لڑکیوں کی بھی ہے اور لڑکوں کی بھی ہے امریکہ میں بھی ہے جرمنی میں بھی ہے کینیڈا میں بھی ہے اور دنیا کے بڑے ملکوں میں ہے ہر جگہ پاکستان میں بھی ہے بولو بہت پرانی ہے میں بھی جب میں پڑھتا تھا میں وائس پریزڈنٹ رہا ہوں احمدیہ ایم دیا اسٹوڈنٹ ایسوسیشن کا فیصل آباد کا یہ آج کی بات نہیں ہے بہت پرانی بات ہے تقریباً مزید سال اس کے زمانے سے شروع ہوئی ہوئی ہے ٹھیک ہے نہیں نہیں ہے تو بناؤ آرگنائز کرو یونیورسٹی اسٹوڈنٹ اس میں سارے یونیورسٹی اسٹوڈنٹ شامل ہوتے ہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہے اب ہاں سڈنی میں انہوں نے پیپر پریزنٹیشن دی اپنی اسٹوڈنٹ یونیورسٹی اکٹھے ہو گئے یہ جی تو حفاظت علی اکٹھے کرنا تو مقصد نہیں ہے تو وہ اصل میں تو ایمسا اس کا نام ہے ایمسا کے نام سے ایم دیا مسلم اسٹوڈنٹ ایسوسیشن ٹھیک ہے جی تو بھی. یہاں آرگنائز کرنا چاہیے آپ خدا ملام جی کے صدر صاحب کہاں ہیں ان کو بتائیں محتم عمور طلباء کس کام کے لیے وہ صرف بیٹھ کے صرف ٹائٹل رکھا ہوا ہے اس کا اور سیکٹری تعلیم جو ہے جماعت کا اس کا بھی کام ہے دیکھے ہر جگہ پہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے اب دوسروں کا وقت ہو گیا تم آلریڈی چالیس منٹ لے چکے ہو میں کہ وقت ختم ہو گیا آپ کا سوال ایک منٹ کا ہے جواب دس منٹ کا ہو جاتا ہے ہاں کیا سوال ہے ویسے بتا دو اگر چھوٹا سوال ہوا تو جواب دے دوں گا اگر لمبا ہوا تو نہیں دوں گا السلام علیکم یار حضور ہاں حضور صاحب سوال یہ ہے کہ جس طرح اس کنٹری میں ڈسکرمنیشن نہیں ہے جس طرح پاکستان کی طرح हाँ? تو اگر کوئی واقفین فورس کی سٹیڈی کرنا چاہتا ہے فورسز کی پولیس یا آرمی تو کیا ہدایت ہیں حکم کیا ہے اس کے لیے نہیں? سوال یہ ہے کہ واقف زندگی کے لیے یہ ہدایت ہے اگر تم لوگ واقف زندگی اس نے صحیح تعلق رکھا ہوا واقف نو نے مرکز سے کہ مرکز کو ہمیں جماعت کو کن کن پروفیشنس کی ضرورت ہے ٹھیک ہے تم یہ بتا یہ یہی ہماری پریفرنس ہیں سچے سات سبجیکٹس میں نے بتائے ہوئے ہیں اس کے علاوہ اگر کرنا چاہتے ہو اپنے انٹرسٹ کی بات تو اجازت لے کے خط لکھو مجھے خط لکھو ابھی اجازت لے کے کہ میرا یہ انٹرسٹ ہے میں جا سکتا ہوں کئی بازوں کو میں نے آرم فورسز میں یا پولیس میں جانے کی اجازت دی ہے واقفین کو اور پھر ان کا یہ کام ہے کہ جہاں جہاں اپنے فیلڈ میں جا رہے ہیں ایک تو وہ یہ ہے کہ وہاں یہ نہیں ہے کہ دنیا میں گم ہو جائیں وہاں جا کے بھی دین سیکھیں ان کی نمازیں بھی باقاعدہ ہونی چاہیے ان کا قرآن بھی باقاعدہ ہونا چاہیے ان کو دینی نالج میں بھی اضافہ ہونا چاہیے ٹھیک ہے لیکن اجازت لے کے ہر انڈیویجول کیس کے اوپر ہوتا ہے جنرل کوئی اصول نہیں بنایا جا سکتا ٹھیک چلو جاؤ اللہ حافظ اب لڑکیوں کو آنے دو السلام علیکم